यशवा की किताब उसका 15वां बाब पहली आयत से। और यशवा की किताब बेसिकली किस चीज को बयान करती है? सेटलमेंट को बयान करती है। किस चीज को? सेटलमेंट को। यानी जो मूसा की 5 किताबें हैं उनसे हमें पता चलता है कि किस तरह से रिडेम्पशन का जो निजात का मंसूबा है वो शुरू हुआ। खुदा ने इस निजात के मंसूबे का आगाज कैसे किया, किस तरह से इब्राहिम को चुना गया। इससे पहले पैदाइश की सारी स्टोरी है, उसके बाद इब्राहिम का चुनाव है, किस तरह से वो मिस्र में जाते हैं, 400 साल बनी इस्राएल मिस्र में गुजारने के बाद किस तरह से उनको शरीयत दी जाती है और अब वो वादे की सरजमीन में दाखिल होने को हैं। लेकिन मूसा, आपको पता है कि वादे की सरजमीन में दाखिले से पहले ही इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। और वादे की सरजमीन में दाखिल कौन कराएगा? यशवा। कौन? यशवा। और हमने ये भी देखा था कि यशवा, यीशु मसीह का नाम क्या था? यशवा। यीशु मसीह का बेसिकली इब्रानी में नाम था यशवा। और जो मूसा है वो शरीयत को रिप्रेजेंट करता है और शरीयत आपको वादे की सरजमीन में दाखिल नहीं कर सकती। वादे की सरजमीन में दाखिल कौन करेगा? यशवा दाखिल करेगा। सो ये एक तस्वीरी शक्ल भी है। मूसा शरीयत को रिप्रेजेंट कर रहा है, लेकिन शरीयत आपको वादे की सरजमीन में नहीं ले जा सकती। शरीयत आपको वादे की सरजमीन में नहीं ले जा सकती, यानी आप अपने कामों से हमेशा की जिंदगी नहीं पा सकते। वादे की सरजमीन में आपको यशवा लेकर जाता है, लीड करता है। सो ये एक बेहतरीन और खूबसूरत एक तस्वीरी शक्ल भी है, एक मसील भी है। यशवा की किताब के पहले 14 अबवाब हम कवर कर चुके कि किस तरह से यशवा जंगों की प्लानिंग करता है। और हमने देखा कि जो मुल्क कनान पर ये जो बुरा वक्त आया है, ये उनके गुनाह की क्या है? सजा है। ये उनके गुनाह की सजा उनको मिल रही है। खुदा ने इब्राहिम से क्या कहा था कि अभी इनके गुनाहों का प्याला नहीं भरा। यानी 400 साल दिए गए मुल्क कनान में रहने वाले लोगों को कि वो तौबा कर सकें या अपनी हरकत से बाज आ सकें, लेकिन वो हरकत बुरी दर बुरी होती चली गई। और फिर जब उनके गुनाहों का प्याला पूरा हुआ, यानी जब उनके गुनाह पूरे हुए तो खुदा की तरफ से उनको सजा मिलती है। और सजा के लिए खुदा बनी इसराइल को इस्तेमाल करता है। ये खुदा की तरफ से जजमेंट है, खुदा की तरफ से अदालत है कि वो कनानियों को वहां से निकालता है। लेकिन साथ ही खुदा ने यह भी बता दिया था कि अगर बनी इसराइल अपने गुनाहों से बाज नहीं आएंगे और उसी तरह के काम करेंगे जिस तरह के कनानी करते हैं, तो ये वक्त बनी इसराइल पर भी आ सकता है। यानी वो अगर कनानियों के से काम करेंगे तो कनानियों की सी सजा उनको मिलेगी। और इसके लिए खुदा ने उनको क्या कहा था कि तुमने कनानियों को छोड़ना नहीं है, किसी कनानी को वहां पर छोड़ना नहीं, रियायत नहीं देनी। कोई तुमने जो कंसेशन है वो नहीं देनी, कोई रियायत नहीं बरतनी, बल्कि उनको खुदा की मर्जी के मुताबिक सजा देनी है, क्योंकि ये खुदा की तरफ से सजा थी उनकी। लेकिन बनी इसराइल ने क्या किया? उन्होंने बहुत जगह पर कंप्रोमाइज किया और उनको सजा नहीं दी। सो वही कनानी जिनको बनी इसराइल ने छोड़ दिया था, उन्होंने बनी इसराइल को अपने जैसा बनाना शुरू कर दिया। और ये खुदा ने बार बार उनको तनबीह की थी, बार बार इस बात के बारे में बताया था। हमने देखा है कि यशवा ने मेजॉरिटी इलाके पर कब्जा कर लिया है। मेजॉरिटी इलाके पर कब्जा कर लिया है उसने। बड़े बड़े बादशाहों को जैसे ही वो यर्दन के पार हुए, उसने यरीहो शहर और ई पर कब्जा किया। और उसके बाद साउथ के बादशाहों को जो कि इकट्ठे होकर उसके मुकाबले को आए थे, शिकस्त दी। और उसके बाद नॉर्थ यानी शिमाल के बादशाहों को उसने शिकस्त दी। वो बिल्कुल दरमियान में उनके मौजूद थे। सो साउथ वाले नॉर्थ वालों की मदद नहीं कर सकते थे और नॉर्थ वाले
साउथ वालों की मदद नहीं कर सकते थे। सो साउथ वाले पहले लड़ते हैं, पहले वो शिकस्त खाते हैं, फिर उसके बाद नॉर्थ वाले लड़ते हैं और वो शिकस्त खाते हैं। आइए 15वें चैप्टर पर आते हैं। अब थोड़ा सा बांटने का अमल शुरू हुआ है। और एक बात मैं आपको इंटरेस्टिंग बताऊं कि जो यहूदी रिवायात कहती हैं, यहाँ पर डिटेल तो नहीं लिखी कि वैसे तो कुरा डालकर ज़मीन तकसीम की गई थी, लेकिन कैसे कुरा डाला गया ये कलाम में नहीं लिखा। लेकिन यहूदी रिवायात, जो कि मैं पहले भी कहता हूँ कि हम इन पर हू बहू यकीन तो नहीं कर सकते, लेकिन बताता मैं इसलिए हूँ क्योंकि इन बातों को वो मानते हैं। सो चंद बातों का हमें जानना ज़रूरी है। उनका ये मानना है कि दो, जिस तरह पर्चियाँ नहीं होती, दो अलग अलग मर्तबान कह लें, उसमें इलाके का नाम और कबीले का नाम, एक साइड से इलाके का नाम निकाला जाता था और दूसरे साइड से कबीले का नाम निकाला जाता था कि किसको कौन सी ज़मीन मिलेगी। लेकिन ये सब किसकी मर्जी से था? ये खुदा की मर्जी से था। देखें, जो भी तरीका इख्तियार किया गया कुरा डालकर, जिस भी तरीके से कुरा डाला गया, ज़मीनों की तकसीम की गई, ये सब खुदा की मर्जी से है। क्योंकि कलाम में क्या लिखा है? कुरा गोद में डाला जाता है, लेकिन उसका नतीजा किसकी तरफ से है? खुदा की तरफ से है। कुरे का नतीजा किसकी तरफ से है? खुदा की तरफ से है। अब ज़मीनों को तकसीम करने की बारी है। 15वें बाब पे आए, पहली आयत से। लिखा, और बनी यहूदा के कबीले का हिस्सा उनके घरानों के मुताबिक कुरा डालकर अदूम की सरहद तक और जनूब में दश्ते सीन तक, जो जनूब के इंतहाई हिस्से में वाक़ है, ठहरा। अच्छा, ये जो बिन्यामीन और यहूदा है, अच्छा ये बहुत सारे नाम लिखे हैं, तो इनको आप पढ़ लीजिएगा खुद। शहरों के नाम है, सरहदों के नाम है कि यहां से यहां तक सरहद है। और मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था कि इतने सारे नाम लिखने का मतलब क्या है। इतने सारे नाम लिखने का मतलब यह है, शायद आपके लिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि यार इतने सारे नाम हैं और आज इनमें से शायद ज्यादातर नाम एग्जिस्ट नहीं करते। ज्यादातर नाम एग्जिस्ट नहीं करते। हमें इन शहरों का नहीं पता, ज्यादातर नामों का हमें नहीं पता, ज्यादातर शहरों की लोकेशन का हमें नहीं पता। चंद का पता है, जिस तरह यरूशलेम या यरीहो या बड़े बड़े जो शहर हैं उनकी लोकेशन का हमें पता है, लेकिन ज्यादातर का हमें आइडिया नहीं है। लेकिन इतने सारे नाम उनके लिए मैटर करते थे। लेकिन जिसको जमीन तकसीम की जा रही है, उसके लिए मैंने बताया था कि मरले, सरसाइयां, फरलांगा, सारा कुछ ही मैटर करता है। किस जगह से किस जगह तक उनकी सरहद है। और आपको पता है कि जब भी प्लॉट की निशानदही करनी होती है, जमीन की निशानदही करनी होती है, तो पटवारी को बुलाया जाता है और वो क्या करता है? वो नाप नाप के निशानदही करता है। क्या करता है? निशानदही करता है। वो निशान लगाता है कि जी इस नुक्कर से या इस फीट से लेके इस फीट तक आपकी जमीन है। तो वो आपके लिए मैटर करता है, इनके लिए भी मैटर करता था। इतने सारे नाम, इतनी सारी जगहें, उनकी निशानदही इनके लिए मैटर करती थी, इनके लिए जरूरी थी कि इनको पता हो। और दूसरी बात यह थी कि ये सब रियल प्लेसेस हैं। ये क्या है? रियल प्लेसेस हैं। नामों से हमें यह भी पता चलता है कि ये कोई अंदाजे नहीं है, या ये नहीं बस यूदानो उत्थे जगह लभ गई कनान दे विच। ये रियल प्लेसेस हैं, ये रियल जगहें हैं, ये असली जगह हैं। रियल पीपल, रियल प्लेसेस, रियल एलोकेशन, सब कुछ क्या है? असली है और खुदा की मर्जी से है। इसलिए ये डिटेल में लिखा गया और उन लोगों के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था जिनके लिए ये लिखा गया। अब मैं आपको बता रहा था कि जो यहूदा और बिन्यामीन है, इनको साउथ में जो जगह मिलती है, यरूशलेम शहर की जो बात है, उसको कभी बाइबल में बिन्यामीन की सरहद में गिना गया है कि बिन्यामीन के इलाके में था, और कभी उसको कहा गया है कि वो यहूदा के हिस्से में था। लेकिन असल में जो यरूशलेम है, ये बेसिकली दोनों के बॉर्डर पर था, दोनों के बॉर्डर पर था। सो उसको कभी यहूदा का हिस्सा भी कहा जाता है और कभी बिन्यामीन का हिस्सा भी
کہا جاتا ہے، لیکن یہ دونوں قبیلوں کی سرحد پر تھا، بالکل بارڈر پر تھا. اور یروشلم پر آپ کو پتا ہے کہ قبضہ ابھی تک نہیں ہوا، ابھی تک یروشلم پر قبضہ نہیں ہوا. میں نے آپ کو بتایا کہ یشوع نے مین علاقوں پر قبضہ کر لیا، مین شہروں پر قبضہ کر لیا، لیکن کچھ علاقوں پر قبضہ نہیں ہو پایا. یروشلم پر قبضہ نہیں ہوا. اور کیوں نہیں ہوا یہ بھی آگے جا کے میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر آپ اسی چیپٹر کی 63ویں آیت دیکھیں نا تو وہاں پہ لکھا، اور یبوسیوں کو جو یروشلم کے باشندے تھے بنی یہودا نکال نہ سکے، سو یبوسی بنی یہودا کے ساتھ آج کے دن تک یروشلم میں بسے ہوئے ہیں. یروشلم میں کون رہتا تھا؟ یبوسی. یبوسی یروشلم میں رہتے تھے، اور یروشلم کیونکہ ایک پہاڑی شہر تھا، یعنی ایک پہاڑ پر بسا ہوا تھا، سو اس کو سر کرنا مشکل تھا. ناممکن نہیں ہے، ناممکن نہیں ہے، مشکل ضرور ہے. اور یہودا کا جو قبیلہ ہے یہ انتہائی طاقتور قبیلہ تھا، اور اس کو جو سرحد ملی ہے اس کے 3 سائیڈ پر دشمن ہیں. یہودا کو جو جگہ ملی ہے 3 سائیڈ پر اس کے دشمن ہیں. مشرق میں موابی ہیں، مغرب میں فلسطی ہیں، اور جنوب میں ادوم ہے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس قبیلے سے بادشاہ کو آنا ہے اس کو ٹف حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے، یہ ضروری ہے کہ وہ زیادہ سٹرونگ ہو، زیادہ ٹف ہو. سو اس کو جو جگہ ملی ہے اس کے 3 سائیڈ پر دشمن ہیں، اور اتنا طاقتور ہونے کے باوجود یہ یروشلم سے یبوسیوں کو نہیں نکال سکے. اور آپ کو پتہ ہے یبوسیوں کو کس نے پھر نکالا تھا یروشلم سے؟ داؤد بادشاہ نے یبوسیوں کو نکالا تھا. اور یہ کب ہوا تھا؟ تقریباً 1000 قبل از مسیح میں، یعنی 300-400 سال گزرنے کے بعد جا کر یہ ہوا ہے. ساؤل سے بھی نہیں نکالا گیا، اس سے پہلے قاضیوں سے بھی نہیں نکالا گیا. داؤد نے جا کر یروشلم شہر کو فتح کیا ہے اور یہاں سے یبوسیوں کو نکالا ہے. جب تک داؤد نہیں آتا تب تک یروشلم کن کے قبضے میں رہے گا؟ کنانیوں کے قبضے میں رہے گا. اور یہ کمی کس میں ہے؟ یہ کمی یہودا کے لوگوں میں ہے کہ وہ ان کو وہاں سے نہ نکال سکے. اگر وہ چاہتے، اگر وہ ہمت کرتے تو وہ نکال سکتے تھے، کیونکہ اگر خدا ان کو مصر سے نکال کر لے آیا اور اتنی فتوحات بخشی ہیں اتنے زبردست بادشاہوں کے خلاف بھی، تو کیا ایک شہر کے خلاف وہ فتح نہیں پا سکتے تھے؟ بیسیکلی انہوں نے کوشش نہیں کی. یعنی بس وہ آ گئے نا تو اب ان کا خیال ہے کہ بس سیٹل ہو جاؤ یار، بہ جاؤ یار، بس کرو، بہت ہو گئی جنگ شنگ، امن چاہیے ہن سانو، اور رہن دو، نہ کنانیاں نو بھی رہن دو. اس طرح کا لیزی ایٹیچیوڈ ان کے اندر آ چکا تھا. اور یہ ایمانداروں کے اندر بھی آتا ہے، جب آپ توبہ کر لیتے ہیں اور بہت ساری روحانی جنگیں لڑنی پڑتی ہیں تو نہیں لڑتے، وہ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے یار چلن دے آج میں چلتا رہے. تو یہ کام یہودا نے بھی کیا ہے. یہودا، اگر آپ 13ویں آیت دیکھیں تو یہاں پر لکھا، یشوع نے اس حکم کے مطابق جو خداوند نے اسے دیا تھا یفنا کے بیٹے کالب کو بنی یہودا کے درمیان اناک کے باپ اربا کا شہر کریت اربا جو حبرون ہے حصہ دیا. سو کالب نے وہاں سے اناک کے 3 بیٹوں یعنی سیسی اور رخیمان اور تلمی کو جو بنی اناک ہیں نکال دیا. یہ اناک کون ہے؟ یاد ہے آپ کو کچھ؟ بنی اناک او وڈے وڈے لمبے لمبے چوڑے چوڑے، لیکن اصل جو ان کی پہچان ہے، جب وہ جاسوس گئے تھے تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ ہم نے وہاں بنی اناک کو دیکھا. وہ انہاں تو ڈر دے سے، یعنی یہ اناک وہ لوگ ہیں جن سے وہ جاسوس ڈرتے تھے جب وہ وہاں پر گئے. اور جب انہوں نے رپورٹ دی ہے نا تو انہوں نے اناک کو بھی بہت بڑھا چڑھا کر پیش کیا تھا کہ وہاں پر ہم نے بنی اناک کو دیکھا. تو یہاں دیکھیں کالب نے آرام سے بنی اناک کو وہاں سے نکال دیا اور فتح پا لی. اور وہ وہاں سے دبیر کے باشندوں پر چڑھ گیا. دبیر کا قدیمی نام کریت صفر. اور کالب نے کہا جو کہ کریت صفر کو مار کر اس کو سر کر لے اسے میں اپنی بیٹی اقصا بیاہ دوں گا. تب کالب کے بھائی کنس کے بیٹے گنتیل نے اس کو سر کر لیا، سو اس نے اپنی بیٹی اقصا اسے بیاہ دی.
ये जो कालिब है, ये आपको पता खुद भी एक बहादुर शख्स, और इसकी बहादुरी का हमें सबसे पहले कैसे पता चलता है? कैसे? जब ये जासूस के तौर पर गया था, आपको पता है 12 जासूसों में कालिब भी था। यशवा और कालिब 2 लोग थे, यहूदा से कालिब और इफ्राइम से यशवा। इन 2 कबाइल से ये जो 2 लोग थे, उन 12 में सिर्फ ये वाहिद 2 लोग हैं जो कि यर्दन के पार गए। इवन के मरियम भी नहीं गई, हारून भी नहीं गया, मूसा भी नहीं गया, और तमाम लोग जो कि 20 साल और इसकी उम्र से ज्यादा थे वो नहीं गए। सिर्फ 2 लोग, यशवा और कालिब। और जो कालिब है ये उन जासूसों में इसका शुमार था, और जासूसों में शुमार, जाहिर सी बात है कि अगर किसी को जासूसी करने भेज रहे हैं तो कोई बड़ा एक्टिव और तगड़ा किस्म का शख्स होगा ना, बहादुर होगा। कोई कमजोर दिल तो जासूस हो ही नहीं सकता, वो भी दूसरे के घर में जाके जासूसी करना, दूसरे के मुल्क में जाके जासूसी करना, ये मुमकिन नहीं है। सो कालिब एक बहादुर शख्स है, और वो बहादुरी को पसंद भी करता है। उसने एक शर्त रखी, जी अगर कोई इस शहर को ले ले तो मैं अपनी बेटी अक्सा उसे ब्याह दूंगा। अब उसका जो भाई है किन्ज, उसका बेटा जो है, उसने उस शहर को ले लिया, सो उसने उसके अपनी बेटी जो है वो उसे ब्याह दी। अच्छा, यहां पर एक बड़ा जबरदस्त वाकया है, ये मैं आपको बताता हूं। जब वो उसके पास आई तो उसने उस आदमी को उभारा कि वो उसके बाप से एक खेत मांगे। सो वो अपने गधे पर से उतर पड़ी। तब कालिब ने उससे कहा, तू क्या चाहती है? उसने कहा, मुझे बरकत दे, क्योंकि तूने जनूब के मुल्क में कुछ जमीन मुझे इनायत की है, सो मुझे पानी के चश्मे भी दे। तब उसने उसे ऊपर के चश्मे और नीचे के चश्मे इनायत किए। यहां पर कालिब की बेटी का जिक्र है कि कालिब की बेटी अक्सा अपने गधे से उतर कर अपने बाप से पानी के चश्मे मांगती है, क्योंकि जमीन का जो हिस्सा उसको दिया गया है वो पानी के बगैर इतना कारआमद नहीं है। सो जमीन तो दे दी, वो कहती है कि मुझे पानी के चश्मे भी साथ में दे। इसको बहुत सारे लोग दुआ के साथ एसोसिएट करते हैं कि जिस तरह अक्सा ने कालिब से मांगा है, जिस तरह अक्सा कालिब से मांगती है और उसको दिया जाता है, इसी तरह हम भी खुदा से जब भी मांगते हैं खुदा हमें देता है। अगर आप 2-4 बातें इसमें नोट करें तो उसने एक सोची समझी रिक्वेस्ट की है। अगर आप अक्सा की इस फरमाइश को देखें, इस दुआ को देखें या इस रिक्वेस्ट को देखें, तो सबसे पहले नंबर पर ये एक सोची समझी रिक्वेस्ट है। ये कोई अचानक की जाने वाली रिक्वेस्ट नहीं है, बल्कि एक सोची समझी रिक्वेस्ट के तहत वो अपने बाप के पास आई है। और बिल्कुल हमें भी सोच समझकर अपने बाप के पास दुआ के लिए आना चाहिए। हमें क्लियर हो, हमें पता तो हो मांग क्या रहे हैं खुदा से। क्या ख्याल है? हमारे जहन में उसका खाका क्लियर होना चाहिए कि हम खुदा से क्या चाहते हैं, हम खुदा से क्या मांग रहे हैं। एक और बड़ी प्यारी मिसाल आपको मिलती है इब्राहिम की, कि खुदाया अगर 50 लोग उस शहर में हों तो क्या तू उसको गारत करेगा? फिर 40, फिर 30, 20, 10। तो इसमें आप क्या देखते हैं कि बड़ी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट है, बड़ी सोची समझी रिक्वेस्ट है। उसने कहा नहीं, कहा खुदाया अगर उसे रास्तबाज होंगे तो तू मार देगा? नहीं, खुदाया अगर इतने रास्तबाज होंगे तो इसका क्या मतलब है कि आपकी दुआएं आपको सोच समझकर स्पेसिफिक दुआएं करनी चाहिए। आपको पता हो कि आप खुदा से क्या मांग रहे हैं और किस तरह से मांग रहे हैं। इससे एक और चीज जो हम सीखते हैं वो है कि वो हलीमी से मांगती है। वो क्या करती है? हलीमी से मांगती है। वो अपने बाप को कहती है कि तू मुझे बरकत दे। उसके मांगने में हलीमी है। तीसरे नंबर पर उसकी रिक्वेस्ट में शुक्रगुजारी है। उसकी रिक्वेस्ट में क्या है? शुक्रगुजारी है उसके लिए जो उसके बाप ने उसे पहले से दिया हुआ है। उसकी रिक्वेस्ट में क्या है? शुक्रगुजारी है। अगर आप देखें ना, क्योंकि तूने जनूब के मुल्क में कुछ जमीन मुझे इनायत की है, सो पानी के चश्मे भी मुझे दे। यानी जो तूने मुझे पहले दे रखा है उसके लिए मैं तेरी शुक्रगुजार हूं कि तूने मुझे वो जमीन इनायत की है, सो तो मुझे ये भी दे। यानी हमारा भी दुआ में रवैया क्या होना चाहिए कि हम शुक्रगुजारी करें
کہ خدا جو تو نے ہمیں پہلے دے رکھا ہے, جو بھی خدا نے آپ کو آپ کی زندگی میں بخش رکھا ہے, جب آپ دعا کرتے ہیں تو آپ اس کے لیے شکر گزار ہوں. آپ کچھ ایسا مانگ رہے ہیں جو کہ آپ کی زندگی میں نہیں ہے, لیکن جو آپ کی زندگی میں ہے اس کے لیے شکر گزار ہونا ضروری ہے. سو مجھے پانی کے چشمے بھی دے. تب اس نے اوپر کے چشمے اور نیچے کے چشمے عنایت کیے, اور اس کی ریکویسٹ پر فوری اس کا باپ عمل کرتا ہے اور اس کو اوپر کے چشمے اور نیچے کے چشمے دیتا ہے. جب آپ خدا کی مرضی کے مطابق حلیمی اور عاجزی اور شکر گزاری کے رویے کے ساتھ اس سے مانگتے ہیں تو وہ ضرور آپ کو برکت دیتا ہے. اچھا, اس سے آگے بڑھے, 16ویں باب پہ ہیں. 16ویں باب میں آگے یوسف کے حصے کا ذکر ہے. لکھا ہے, اور بنی یوسف کا حصہ کرا ڈال کر یریحو کے پاس کے یردن سے شروع ہوا, یعنی مشرق کی طرف یریحو کے چشمے بلکہ بیابان پڑا. پھر اس کی حد یریحو سے کوہستانی ملک ہوتی ہوئی بیتیل کو گئی. اچھا, جو یوسف ہے, چوتھی آیت میں لکھا ہے, پس بنی یوسف یعنی منسی اور افراہیم نے اپنی اپنی میراث پر قبضہ کیا. یوسف اور یوسف کی جو میراث ہے اس کے دو بیٹوں کو دی گئی تھی, یعنی منسی کو اور افراہیم کو. اور آپ کو پتا ہے کہ جب یعقوب نے یوسف کے بیٹوں کو برکت دی تھی تو اس نے کیا کہا تھا کہ یہ تیرے نہیں بلکہ میرے ہی بیٹے ہیں, اور یہ ایسے ہی ٹریٹ کیے جائیں گے جس طرح کے میرے بیٹے ہیں. سو ان کے بڑے اور زبردست گھرانے تھے, سو ان کو اکارڈنگلی اسی طرح سے جائیداد میں حصہ ملتا ہے. اور بنی افراہیم کی سرحد ان کے گھرانوں کے مطابق یہ تھی. یہ آگے پورا بنی افراہیم کی سرحد کا ذکر ہے. 10ویں آیت دیکھیں 16ویں باب کی. اور انہوں نے کنانیوں کو جو جزر میں رہتے تھے نہ نکالا. میں نے آپ کو بتایا نا کہ انہوں نے سب کو نہیں نکالا. افراہیم دے کام کی نے کہ انہوں نے کنانیوں کو جو جزر میں رہتے تھے نہ نکالا, بلکہ وہ کنانی آج کے دن تک افراہیمیوں میں بسے ہوئے ہیں اور خادم بن کر بیگار کا کام کرتے ہیں. یہ پہلے بھی جو لکھا ہو نا آج کے دن تک, آج کے دن کا مطلب یہ ہے کہ جب یشوع کی کتاب لکھی گئی تب تک. اب یہ نوٹ کریں کہ لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے ان کو خادم بنا لیا. اب اگر آپ کسی کو خادم بنا سکتے ہیں تو کیا آپ اس کو نکال نہیں سکتے؟ تسی کہو یار میں سارے پنڈ نو جا کے تے اپنا غلام بنا لیا ہے. تو اگر آپ میں اتنی طاقت ہے کہ آپ کسی کو غلام بنا لیں تو اس کا مطلب سیدھا سادہ مطلب یہ ہے کہ آپ ان کو نکال بھی سکتے تھے یا وہ سزا دے سکتے تھے جو خدا نے ان کے لیے مقرر کی تھی, لیکن آپ نے وہ نہیں دی. شاید آپ کے دل میں لالچ ہو کہ یار میں جنگ دے چکر سے کی پینا, بس ٹھیک ہے انہوں نوکر شوکر بنا لینے, انہوں کو کام لواں گے. شاید آپ محنت نہیں کرنا چاہتے, شاید آپ امن چاہتے ہیں, لیکن امن کی خواہش اور اس محنت کی خواہش میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ خدا کے حکم کو توڑ رہے ہیں. اور شاید آپ کو پیسوں کا لالچ ہے کہ جی ان سے ہم کام لیا کریں گے, ہمیں کام نہیں کرنا پڑے گا, ہمارے ملازم اتنے سارے ہو جائیں گے, یہ سارے لوگ تو اب ہمارے قابو میں. جو بھی ہے, جب انہوں نے بیگار کا کام ان سے لینا شروع کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے خدا کی مرضی کو رد کیا ہے. اس معاملے میں خدا کی مرضی پوری نہیں کی. اور آپ دیکھیں گے کہ افراہیم کے قبیلے کے ساتھ کچھ اچھا سلوک نہیں ہوتا. جو جہاں جہاں جیسے جیسے کنانیوں کو چھوڑتا جائے گا وہ کنانی کل کو ان کے لیے وبال جان بنیں گے, کیونکہ خدا کو تو پتا تھا. اسی لیے خدا نے کہا تھا کہ تم نے کنانیوں کو نہیں چھوڑنا, صرف وہ کنانی چھوڑے جائیں گے جو خداوند یہوہ پاک خدا کو اپنا خداوند تسلیم کر لیں گے, جس طرح کہ راہب کسبی نے کیا تھا. اس نے خداوند کو اپنا خدا تسلیم کیا, اس کو چھوڑ دیا گیا. جبونیوں کے معاملے میں بھی خدا نے ان کو تسلیم کر لیا کیونکہ انہوں نے بھی خدا کے آگے اپنا سر جھکا دیا تھا. لیکن خدا نے کسی کنانی کو اجازت نہیں دی. لکھا نا ان کے دل سخت کر دیے, مطلب
کہ کوئی کنانی صرف اپنی جان بچانے کے لیے دھوکہ دے بنی اسرائیل کو آ کے کہ جی میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں، میں آپ کا غلام ہوں، یہ وہ، اور وہ خدا کو تسلیم نہ کرے، ایسی کوئی صلح نہیں ہو سکتی۔ اگر صلح ہوگی تو وہ کیا کریں گے؟ خدا کے حضور میں جھکیں گے اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے۔ اور یہ جو شہر ہے نا جزر، جس کا یہاں پر ذکر ہے، یہ اگر آپ یشوع کی کتاب کے 10ویں باب کی 33ویں آیت دیکھیں تو یشوع اس شہر کو پہلے ہی فتح کر چکا ہے، تو کوئی زیادہ کام بھی نہیں تھا کرنے والا، تو آرام سے یہ کنانیوں کو وہاں سے نکال سکتے تھے، ان کو سزا دے سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں دی۔ اچھا، اس کے بعد 17ویں باب پہ آئیں، یہ چیپٹر چھوٹا سا تھا 16واں۔ 17ویں باب میں منسی کا علاقہ ہے، پہلے یہودا کا تھا، پھر افرایم کا، اور اب کس کا ہے؟ منسی کا علاقہ۔ لکھا منسی کے قبیلے کا حصہ کرہ ڈال کر یہ ٹھہرا کیونکہ وہ یوسف کا پہلوٹا تھا، اور چونکہ منسی کا پہلوٹا مکیر جو جلاد کا باپ تھا جنگی مرد تھا، اس لیے اس نے جلاد اور بس اس کو جلاد اور بسن ملے۔ یہاں پر صلہ فہاد کی بیٹیوں کا ذکر ہے، اس سے پہلے کہ ان کو بھی جائیداد میں حصہ دیا گیا۔ صلہ فہاد کی بیٹیاں ہی تھیں، اس کے بیٹا نہیں تھا، اور خدا نے موسیٰ کے ذریعے یہ حکم دیا تھا کہ ان کو جائیداد دی جائے، اس سے پہلے عورتوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا۔ بلکہ 12ویں آیت دیکھیں، تو بھی بنی منسی ان شہروں کے رہنے والوں کو نکال نہ سکے، بلکہ اس ملک میں کنانی بسے ہی رہے، اور جب بنی اسرائیل زوراور ہو گئے تو انہوں نے کنانیوں سے بیگار کا کام لیا اور ان کو بالکل نکال باہر نہ کیا۔ پہلے افرایم نے وہی کام کیا اور اب منسی نے بھی وہی کام کیا۔ بھئی اگر آپ بیگار کا کام لے سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ان سے زیادہ طاقتور ہیں، تو جب زیادہ طاقتور ہیں پھر بھی آپ ان کو نکال نہیں رہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ خدا کے حکم کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ اچھا، 14ویں آیت میں دیکھیں، یہاں پر ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے۔ اور بنی یوسف نے یشوع سے کہا کہ تو نے کیوں کرہ ڈال کر ہم کو فقط ایک ہی حصہ میراث کے لیے دیا، اگرچہ ہم بڑی قوم ہیں، کیونکہ خدا نے ہم کو برکت دی ہے۔ ان کو جو میراث ہے وہ پراپر ملی ہے، یہ ان کے پاس جو جگہ ہے تھوڑی نہیں تھی، میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں۔ یشوع نے ان کو جواب دیا، اگر تم بڑی قوم ہو تو جنگل میں جاؤ اور وہاں فرزیوں اور رفائیم کے ملک کو اپنے لیے کاٹ کر صاف کر لو، کیونکہ افرایم کا کوہستانی ملک تمہارے لیے بہت تنگ ہے۔ ان کو جو جگہ ملی ہے جہاں پر یہ رہ رہے ہیں اس کے ساتھ بیسیکلی ووڈ لینڈ ہے یا جنگل کہہ لیں کہ ایک جنگل ہے، اور بھی شہر ہیں جہاں کنانی بسے ہوئے ہیں، آتے وہ سارے ان کی حدود میں ہیں، یعنی وہ یوسف کی یعنی منسی اور افرایم کی حدود میں آتے ہیں۔ اب یہ آ کر یشوع سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ یہ تو سانو اور بھی جگہ دے۔ وہ کہنا ہے لکڑیاں واٹ کے سدھی کر دو نا اپنے لیے جگہ، ابھی آپ کے پاس کرنے کے لیے بہت کام ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ یہ جو آپ کو علاقہ مل گیا، یہ مجھے پتا ہے کہ یہ تھوڑا ہے، لیکن یہ بھی تمہارے ہی حصے میں آتا ہے، تو یہاں سے لکڑیاں کاٹو، اس کو صاف کر لو۔ اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ محنت کرنی پڑے گی، محنت نہیں کرنی ایسا، تو محنت کوئی نہیں کرنی اسی وہ کہندے سانو جگہ دے ہور۔ یشوع کہندا کو نہیں لبنی، اے جا کے لکڑیاں کلیاں کٹو تے اپنے لیے جگہ صاف کرو۔ اب آگے دیکھیں، بنی یوسف نے کہا یہ کوہستانی ملک ہمارے لیے کافی نہیں، اور سب کنانیوں کے پاس جو نشیب کے ملک میں رہتے ہیں، یعنی وہ جو بیت شان اور اس کے قصبوں میں اور جو یزریل کی وادی میں رہتے ہیں، دونوں کے پاس لوہے کے رتھ ہیں۔ لوکا لوگال انہوں نے کہا جی ایتھے جگہ گھٹ ہے، آگے جنگل جنگل ہے، اس تو کہ کنانیاں کو لوہے دے رتھ نے۔ اب لوہے کے رتھ کا مطلب یہ ہے کہ رتھ تو وہ لکڑی کے ہی ہوں گے، لیکن شاید ان پر لوہے کی وہ جو پتریاں لگا کر ان کو مضبوطی دی جاتی ہے۔ وہ کہنے نے انہوں کو لوہے دے رتھ نے، انہوں کو اسی ہن کیویں کریے۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ اتنے یہ سستی کا شکار ہیں کہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ لکڑیاں وڈن والا بھی کام چھڈو، تو وہ اگلیاں کو ویسے لوہے دے رتھ نے، تو انہوں نے بھی چھڈو سانو ہور زمین دے دو۔ جو آپ کو حصہ دیا گیا ہے اس میں آپ نے محنت نہیں کرنی، اس میں آپ نے ترقی نہیں کرنی، ہور دو سانو۔ آپ کو پتہ ایماندار بھی اس چکر میں اکثر پھنستا ہے کہ جو اس کو خدا کی طرف سے ایک برکت ملی ہوتی ہے، جو ایک خدمت ملی ہوتی ہے، وہ دے سے محنت نہیں کرتا تے ہور منگی جاندہ ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟
خدا نے آپ کے ذمہ خدمت لگائی، وہ کچھ بھی ہو سکتی ہے. تو جب تک آپ اپنی ایگزسٹنگ خدمت کو پورے طریقے سے نہیں کریں گے، اس میں محنت نہیں کریں گے، وہ لکڑیاں کاٹ کے صاف نہیں کرو گے، وہ لوہے دے رتھاڑے نال لڑو گے نہیں جا کے، آپ کو آگے کچھ نہیں ملے گا. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یار ہمیں اس میں محنت نہ کرنی پڑے، ہمیں اس میں تکلیف برداشت نہ کرنی پڑے، ہمیں اور برکت مل جائے، ہمیں اور خدمت مل جائے، ہمیں اور ہمارے لیے دروازے کھل جائیں. لیکن نہیں کھلتے. کیوں؟ کیونکہ جو ایگزسٹنگ آپ کو ملا ہے آپ اس میں وفادار نہیں ہیں. یہ حصہ یوسف کے قبائل کو ملا تھا، یہ ان کے حصے میں تھا. اب ان کو کرنا کیا تھا کہ وہ لکڑیاں کاٹیں، اپنے لیے جگہ صاف کریں، اور جو آگے کنانی بسے ہوں ان سے جا کے لڑیں. یشوع ان کو کیا کہتا ہے؟ یشوع کا جواب بڑا خوبصورت ہے. وہ کہتا ہے، یشوع نے بنی یوسف یعنی افراہیم اور منسی سے کہا کہ تم بڑی قوم ہو اور بڑا زور رکھتے ہو. مینوں پتا ہے تسی بڑے بھی ہو تے زور بھی رکھتے ہو، لیکن مسئلہ کہتا ہے نیت دا. نیت کا فطور ہے، مسئلہ نیت دا ہے. سو تمہارے لیے فقط ایک ہی حصہ نہ ہوگا بلکہ یہ کوہستانی ملک بھی تمہارا ہوگا، کیونکہ اگرچہ وہ جنگل ہے تم اسے کاٹ کر صاف کر ڈالنا، تم اسے کاٹ کر صاف کر ڈالنا، اور اس کے مخارج بھی تمہارے ہی ٹھہریں گے، کیونکہ تم کنانیوں کو نکال دو گے اگرچہ ان کے پاس لوہے کے رتھ ہیں اور وہ زور آور بھی ہیں. یشوع کہتا ہے مینوں یقین ہے تسی زور آور ہو تو تسی درخت بھی کاٹ لو گے، تو تسی کنانیاں نو بھی کاٹ لو گے. ان ادر ورڈز کچھ نہیں لبنا، اور یہی مطلب ہے نا کہ اور کچھ نہیں ملنا، بس جو مل گیا یہی ہے. اسی میں محنت کرو، اسی میں اپنی جگہ بنا لو. اور اگر یہ نہیں کرو گے تو یہ ایکسپیکٹ کرو کہ بھئی ہمیں درختوں کو بھی کاٹ کر صاف نہ کرنا پڑے اور ہمیں کنانیوں کو بھی نہ نکالنا پڑے کیونکہ وہ زور آور ہیں، اور ہمیں اور ہی کوئی حصہ مل جائے، سانو کچھ کرنا نہ پڑے. تو یہ نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہوگا. سو جس طرح کہ میں نے کہا کہ ہم اور زیادہ اپرچونٹیز کے لیے اکثر ریکویسٹ کرتے رہتے ہیں، لیکن جو کام خدا نے ہمیں الاٹ کیا ہے وہ پورا نہیں کرتے، وہ پورا نہیں کرتے. گاڈ بلیس یو.